अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूँ कि आज की यह कहानी आपको पसंद आएगी। हस्ब मामूल आज फिर मैं घर देर से पहुँचा। माँ जी चौखट पर ही सर टिकाए ऊँघ रही थीं, मगर मेरी आहट पाते ही वो उठ बैठी और दुलार करने लगी। मेरा शहज़ादा कितनी मेहनत करता है हमारे लिए, इतना सा मुँह निकल आया है, सारा दिन इस भट्टी नुमा फैक्ट्री में झुलसता है। अम्मी जी बहुत ज़ोरदार भूख लगी है, जल्दी से खाना लगाएं। हाँ बेटा, देखो तुम थके हारे आए हो और मैं क्या बातें लेकर बैठ गई। फिर वो खुद को मलामत करती किचन की तरफ चल दी। किचन क्या था, छोटे से कच्चे पक्के सहन में एक कोने पर 6 ईंटों का पार्टीशन लगाकर उसे किचन का एजाज़ बख्शा गया था, जिसमें एक लकड़ी का तख्ता ठोंक दिया गया था जिस पर ज़रूरत के चंद बर्तन और कुछ मसालों के डब्बे रखे जाते थे, और नीचे एक चूल्हा रख दिया गया था। ये इस घर का किचन था। मुझे बचपन ही से अम्मी जी की तरफ से गैर मामूली तवज्जो मिली। हम घर में 4 नफूस थे, यानी मैं, अम्मी जी, अब्बा जी और फातिमा, जिसे प्यार से फातमी कहा जाता था। मैं अम्मी जी का लाडला था, जबकि फातमी अम्मी जी को एक आंख ना भाती। जबकि अब्बा जी का झुकाव फातमी की तरफ था और मुझे तनकीदी निगाहों से देखना अब्बा जी का शौक़ था। वक्त अपनी पूरी रफ्तार से गुजर रहा था। हम इस गरीब बस्ती के एक 40 गज के प्लॉट पर बने छोटे से घर में रहते थे, जिसमें एक टीन की छत वाला कमरा और एक छोटा सा सहन था, जिसमें बावर्ची खाना, गुसल खाना और हाजत खाना छोटे छोटे पार्टीशन की सूरत में बना दिए गए थे। ये प्लाट किसी ज़माने में खुश नसीबी से मेरे दादा मरहूम को अलाट कर दिया गया था, जिसकी बदौलत हम किराए के झंझट से बचे हुए थे, वगरना अब्बा की कलील आमदनी से घर की दाल रोटी मुश्किल से चल रही थी। अब्बा जी लोहे की चादरें बनाने की एक फैक्ट्री में इंचार्ज थे, लेकिन यूनियन में शमूलियत न इख्तियार करने की पादाश में उन्हें बहुत सी सहूलतों से महरूम रखा हुआ था। मगर अब्बा जी भी अपने नाम के एक ही थे। घर में महीने के आखिर में फाके हो रहे हों, खुद पेट पर पत्थर बांध लेते, मगर आगे बढ़ने के लिए यूनियन में शामिल ना होते। इसी वजह से अब्बा जी ने बहुत सी दुश्मनियाँ पाल ली थीं और छोटे छोटे नुकसान भी उठा चुके थे, मगर अपने रोश से बाज ना आए। यूनियन वाले उन्हें मालकों के जासूस और कारिंदा समझते थे, जबकि ऐसी कोई बात न थी, मगर यूनियन वालों की मोटी अकल में ये बात नहीं आती थी। अब्बा जी ने मुझे और फातिमा को करीबी गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल करवा दिया। फातिमा मुझसे 3 साल छोटी थी, मगर जब मैंने रिंग रिंग कर प्राइमरी पास की तो उसने मिडिल पास कर लिया और इसे वजीफ़ा भी मिल रहा था। वो आगे पढ़ना चाहती थी और अब्बा जी भी कुछ कुछ राज़ी थे, मगर अम्मी जी की भरपूर मुखालफत के बाद उसे घर बैठना ही पड़ा। इस वक्त मैं भी बहुत खुश हुआ था। अब्बा जी मुझे पढ़ाना चाहते थे, मगर अम्मी जी की शे हासिल थी और मैंने इसका खूब जी भरकर नाजायज़ फ़ायदा उठाया, मगर बाद में बहुत पछताया। एक दिन अचानक अब्बा जी ज़ख्मी हालत में घर लाए गए और फिर चंद घंटों की अजियत झेलने के बाद अपने खाले की हकीकी से जा मिले और हम सब रोते रह गए। अब्बा जी को यूनियन वालों ने ही इंतकाम का निशाना बनाया था, मगर कौन पूछता है उनको। गरीबों और बेकसों के साथ हमेशा नाइंसाफ़ी और जुल्म होता रहा है। लोग तमाशा देखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। अब्बा जी के सीनियर इंचार्ज ने जब मुझे देखा तो फैक्ट्री में मजदूरी की ऑफ़र कर दी। मैं इस वक्त 18 साल का था, मगर अपने कद काट के बदौलत 24-25 साल का जवान लगता था। इस पेशकश को सुनकर एहसास ज़िम्मेदारी भी हुआ कि घर का दाल दलिया तो चलाना है, मरने वाले के साथ मरा तो नहीं जाएगा। अम्मी जी ने पहले पहल तो पसो पेश की, मगर फिर उनकी भी समझ में बात आ गई और इस तरह मैंने फैक्ट्री जाना शुरू कर दिया। पहले पहल तो मुझे जैसे नाजुक मिजाज बंदे के लिए, जिसको माँ ने निवाले तोड़ तोड़ कर खिलाती हो, बहुत गिरा गुजरा, मगर फिर जिसम ने हालत से समझौता कर लिया और फिर वहाँ कुछ हम उम्र दोस्त भी बन गए, जिनकी दोस्ती का तोहफ़ा ये मिला कि मैं अम्मी जी से छुपकर सिगरेट नोशी करने लगा। फातिमा का एक दो दफ़ा शक हुआ, अम्मी जी ने उसकी नज़र का मेल कहकर टाल दिया। बाकुल अम्मी जी के मैं फातिमा की निगाहों में खटकता हूँ। ये बातें मेरे हक़ में होती थी, इसलिए मैं मुतमईन भी हो जाता। इसी तरह चंद साल गुजर गए। फातिमा अब बहुत खामोश तबा और संजीदा हो गई थी। कभी कभी अम्मी जान के हत्थे चढ़ जाती। मैं कभी कभी अम्मी जी को अपनी सगी और उसकी सौतेली माँ महसूस करने लगता और उसकी निगाहें भी अम्मी जी की तरफ से शिकवा कुना रहती। शायद अम्मी जी की इन ही अज़ियतों की वजह से वो नफसियाती मरीज़ा बनती जा रही थी। फिर एक दिन वो हुआ जो हमने कभी सोचा भी नहीं था। फातिमा मोहल्ले के एक लड़के अरशद के साथ भाग गई और अम्मी जी ने झोलियाँ भर भर कर उसे बद्दुआएं दी कि बस। फातिमा ने हमें बदनाम करके रख दिया। मोहल्ले वालों के सामने जाना दूभर हो गया।
اس روز جب میں فاطمی سے بھاگ جانے سے مشتعل اور مضطرب تھا، میرے دوست ناصر عرف پپو نے مجھے سگریٹ میں پاؤڈر بھر کر دیا اور کہا، اس بے وفا دنیا اور دنیا والوں سے بے خبر ہو کر اپنی نئی دنیا آباد کر لے پیارے۔ اور واقعی میں اس روز ایک نئے لمس، نئے مزے سے آشنا ہوا۔ اب میں اپنی تنخواہ کا بیشتر حصہ اس پاؤڈر نما دھوئیں میں جھونکنے لگا۔ زندگی اس کے ملتے ہی دل فریب لگنے لگتی، وگرنہ ہر چیز روکھی روکھی اور بے رونق سی لگتی۔ امی جی بھی اب کچھ اداس رہنے لگی تھیں، شاید انہیں فاطمی کے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا افسوس تھا۔ ایک روز میرے سینئر انچارج کو میرے نشے کرنے کا علم ہو گیا اور انہوں نے یہ بات امی جی تک پہنچا دی۔ اس روز امی جی زندگی میں پہلی بار گہر آلود رویے سے پیش آئیں اور پھر خود ہی رونے لگیں۔ پھر امی جی کو دور کی کوڑی سوجھی کہ میری شادی کر دی جائے، بیوی آئے گی تو خود سنبھل جاؤں گا۔ اس طرح امی جی شبنم عرف شبو کو بہو بنا کر لے آئیں، جسے معلوم بھی نہ تھا کہ میں اس کی زندگی سنوارنے کے بجائے تباہ کر دوں گا۔ شبو بن ماں کی بیٹی تھی، اس کا باپ جلد از جلد اس کی شادی کر کے دوسرا بیاہ رچانا چاہتا تھا۔ اس کا امی جی سے نہ جانے کیسے ٹکراؤ ہو گیا اور وہ میری دلہن بن کر میرے آنگن میں اتر آئی۔ وہ ایک جذباتی، حساس اور کم عمر لڑکی تھی۔ شروع میں تو کچھ نہ سمجھ سکی، مگر پھر آہستہ آہستہ اس پر حالات آشکار ہو گئے۔ امی جی اس کے ساتھ بھی فاطمی جیسا سلوک کرنے لگی۔ نہ جانے عورت ہوتے ہوئے بھی امی جی کے دل میں عورت کے لیے نرم گوشہ کیوں نہیں تھا۔ شادی کو 1 مہینہ ہونے کو تھا اور اس 1 مہینے میں 8-10 دفعہ میں نے شبو پر ہاتھ اٹھا لیا تھا۔ اس روز تو میں نے اور امی نے حد ہی کر دی۔ صبح میں فیکٹری گیا تو میرے نشے کی وجہ سے میری کارکردگی ناقص ہو گئی تھی، اس لیے میرا حساب چکتا کر دیا گیا۔ میں غصے میں کھولتا گھر پہنچا تو شبو دھوپ میں بیٹھی بال سلجھا رہی تھی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تھا، غصے میں اسے بالوں سے دبوچ کر پیٹنا شروع کر دیا اور ساتھ ہی مغل ذات کا بھی بے دریغ استعمال کر رہا تھا۔ جب اپنا غصہ اتار چکا تو امی جی کو بھی وجہ بتائی۔ اب امی جی کی باری تھی۔ انہوں نے بھی شبو پر بے نقص سنائی، اسے منوس تک کہہ ڈالا کہ اس کے آتے ہی اس گھر سے سکون رخصت ہو گیا ہے، میاں کی نوکری چھوٹ گئی۔ وہ جذباتی اور کچی عمر کی لڑکی یہ الزامات اور اذیتیں برداشت نہ کر سکی۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے خود پر تیل چھڑک کر چولہے سے آگ لگا کر خود کو نذر آتش کر دیا۔ جب تک امی جی اور میں ہوش میں آتے اور اس ناگہانی کو سمجھتے، وہ آخری ہچکی لے چکی تھی۔ وہ بہت زیادہ دل برداشتہ تھی، اس لیے اس کی روح پرواز کرنے میں دیر نہ لگی اور وہ اس فانی دنیا کو خیر بات کہہ کر منو مٹی تلے جا سوئی۔ محلے کی عورتوں کو امی جی اور میرے رویے کے بارے میں جو شبو کے ساتھ تھا خوب علم تھا۔ انہوں نے امی جی پر خوب طنز و تان کے نشتر چلائے، یہاں تک کہ کچھ بڑی بوڑھیوں نے تو امی جی اور مجھے ہی اس کا قاتل ٹھہرایا۔ اس طرح امی جی کے دل میں گرہ پڑ گئی کہ وہ شبو کی قاتل ہیں۔ وقتی طور پر میرے اندر بھی یہ احساس جاگا، مگر میں نے پھر اسی نشے کی دنیا میں پناہ لے لی، جبکہ امی جی آہستہ آہستہ اس روگ میں گھلنے لگیں۔ ایک دن جب میں رات کو تمام دن کی آوارہ گردی کے بعد گھر پہنچا تو وہ بے سود صحن میں ادھ کھلی آنکھوں کے ساتھ پڑی ہوئی تھیں۔ پہلے تو میں نے دھیان نہیں دیا، مگر جب نشے کا زور کم ہوا اور کچھ ہوش آیا تو خطرے کا احساس ہوا۔ امی جی کو ہلایا جلایا، مگر امی جی تو نہ جانے کب کی مجھے اس دنیا میں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی تھیں۔ پھر نہ جانے کیسے محلے والوں نے چندہ کر کے ان کا کفن دفن کیا، مجھے کچھ پتہ نہ چلا۔ میری جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ بے روزگاری کے دنوں میں گھر کی تمام قیمتی اشیاء کچھ امی جی نے کھانے کی چیزوں کے لیے اور کچھ میں نے اپنے نشے کو پورا کرنے کے لیے بیچ دی تھیں۔ آج میں چاچا خیرو کے پاس دستے سوال بنا کھڑا تھا، بس چند دنوں میں لوٹا دوں گا، مجھے کچھ روپے دے دیں۔ میرا نشہ ٹوٹ رہا ہے، مگر اب مجھے کوئی قرض دینے کے لیے تیار نہ تھا۔ محلے کے تقریباً تمام گھروں سے میں نے کچھ نہ کچھ قرض لے رکھا تھا، مگر اب ہر کوئی دھتکار رہا تھا۔ میں ایک نشے کے روپ میں ان کے سامنے گڑگڑا رہا تھا۔ چند سکون کی خاطر اپنی عزت نفس کہیں پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ میرا جسم ٹوٹ رہا تھا، مجھے نشہ چاہیے ہر صورت، ورنہ میرا جینا محال تھا۔ کپڑے کئی دن کے میلے بلکہ کچھ جگہوں سے پھٹ بھی گئے تھے۔ جہاں جگہ ملتی پڑ جاتا، کتنے دن ہوئے گھر بھی نہیں گیا تھا۔ اب وہ گھر بھی کھنڈر کی صورت اختیار کرتا جا رہا تھا۔ کبھی کبھی محلے کی عورتوں کو رحم آتا تو کچھ بچا کچا میرے پاس ڈال دیتی، جسے میں کبھی کھا لیتا اور کبھی غصے سے اٹھا کر پھینک دیتا کہ مجھے پیسے دو پیسے۔ ایک روز بستی سے کچھ دور ایک کیمپ لگا جس میں منشیات کے خلاف مہم پر کام ہو رہا تھا۔ اب وہ دکھاوا تھا یا سچ، میرے لیے ذات راہ بن گیا۔ میرے محلے کے ایک نوجوان نے ان تک میرے بارے میں خبر پہنچائی اور وہ مجھ تک پہنچ گئے۔ انہوں نے مجھے زبردستی گاڑی میں ڈالا۔ میں نے ان کے ارادے بھانپ کر ان کو چکمہ دینے کی کوشش بھی کی، مگر بے سود رہا۔ آخر انہوں نے مجھے قابو کر ہی لیا۔ کئی روز تک مجھے قابو کرنے کے لیے رسیوں سے جکڑا بھی گیا، لیکن پھر ان کی محنت رنگ لائی۔ آخرکار مجھے زندگی کی طرف لانے میں کامیابی ہو گئے۔ سب سے بڑی وجہ مجھے زندگی کی طرف لانے کی جو بنی وہ تھے ڈاکٹر نوشاد اور ان کی دلجوئی۔
وہ ایک دیندار اور احسار پیشہ آدمی تھے۔ انہوں نے مجھے زندہ رہنے کا حوصلہ دیا، زندگی کا مقصد سمجھایا اور آخر ایک روز میں مکمل صحت یاب ہو کر شفائے کامل اسپتال سے ڈسچارج ہوا۔ مجھے نئی زندگی مل گئی تھی۔ ڈاکٹر نوشاد اس روز مجھے اپنے گھر لے گئے اور وہاں مجھے ایک اور حیرت کا جھٹکا لگا جب میں نے فاطمی کو ڈاکٹر نوشاد کے یہاں ملازمہ کے روپ میں دیکھا۔ میں پہلے تو بہت حیران ہوا مگر پھر بہن سے مل کر خوب رویا۔ دونوں نے گزرے دنوں کو یاد کیا۔ ڈاکٹر نوشاد بھی یہ جان کر بہت خوش ہوئے کہ فاطمی میری بچھڑی ہوئی بہن ہے۔ پھر جب میں نے فاطمی سے ارشد کے بارے میں استفسار کیا تو وہ رونے لگی۔ بھائی، امی جی کی بددعا نے بہت دور تک میرا پیچھا کیا۔ کمبخت ارشد مجھے کسی دلال کو فروخت کرنا چاہتا تھا مگر میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی اور دارالامان پہنچ گئی۔ پھر وہاں سے ڈاکٹر نوشاد کی والدہ مجھے کل وقتی ملازمہ کے طور پر اپنے گھر لے آئیں۔ اب میں یہیں رہتی ہوں۔ ڈاکٹر نوشاد نے مجھے بھی ایک جگہ ملازم رکھوا دیا۔ مجھے اس تلخ تجربات نے بہت کچھ سکھا دیا ہے۔ نشہ واقعی انسان کی زندگی برباد کر دیتا ہے۔ میں اکثر نوجوانوں کو اپنی آپ بیتی سنا کر عبرت کا درس دیتا ہوں۔ زندگی میں بہت سے پچھتاوے ہیں مگر توبہ کا در ابھی کھلا ہے۔